अस्सलाम वालेकुम। उम्मीद है आप तमाम खैरियत से होंगे और आप सब पर अल्लाह पाक की रहमतें और बरकतें हों। आज एक सवाल पूछा गया है कि खुदी और बेखुदी क्या चीज़ें हैं, इनमें क्या फ़र्क है। ज़ाहिरी तौर पर एक ये छोटा सा एक सवाल लगता है, लेकिन ये सवाल अपने अंदर बहुत ज़्यादा गहराई रखता है। जैसे कि ये एक छोटा सा सवाल कि मैं कौन हूँ, एक छोटा सा सवाल है, लेकिन उसका जवाब एक पूरी इंसान की तारीख जो है वो है। और इसी तरह इस सवाल की कि खुदी और बेखुदी क्या है, ये भी पूरा एक इंसान का सफ़रनामा है। क्योंकि हम हरकत नज़ूल की आखिरी हद पर मौजूद हैं और इसके बाद हरकत सऊद ने शुरू होना है, हम चाहें या ना चाहें। तमाम इंसान चाहें या ना चाहें, लेकिन हरकत सऊद ने शुरू होना ही होना है। अभी जब आप अपनी फिज़िकल सेंसेस में मौजूद हैं, तो आप खुद को जान रहे हैं। ये आपकी खुदी क्या है इस वक़्त? आपकी खुदी इस वक़्त ये है कि मैं एक इंसान हूँ। आप में से जो मर्द हज़रात हैं, वो समझ रहे हैं मैं मर्द हूँ। एक मेरा स्ट्रक्चर है, एक ढांचा है। और जो फीमेल्स हैं, वो भी अपने आप को समझ रही हैं। उनका भी एक स्ट्रक्चर, एक ढांचा है। लेकिन ये जो स्ट्रक्चर या ढांचा हम अपने आप को जान रहे हैं, क्या हम ये हैं? तो अभी जो आपको सेंसेस आती हैं या आपका जो शऊर जागता है, आप जो अपने आप को समझ रहे हैं, ये आप खुद को खुद जो जान रहे हैं इस वक़्त, ये आपकी खुदी है। अब इसी में दूसरा लफ़्ज़ है बेखुदी। बेखुदी क्या है? कि जब आपका एक शऊर ना रहे, दूसरा शऊर हो जाए, वो आपकी बेखुदी है। एक शऊर का खात्मा, दूसरा शऊर का मिल जाना। लेकिन इनके दरमियान, खुदी और बेखुदी के दरमियान जो कैफियत है, जब एक शऊर दूसरे शऊर में बदलता है, उस दरमियानी कैफियत को वजदानी कैफियत कहते हैं। अब यहाँ जो वजदानी कैफियत है, वो हर एक की अपनी अपनी सोच है, अपना अपना एक नज़रिया है, एक अपना अपना एक्सपीरियंस है। लेकिन हकीकत में जो वजदान है, वो एक सरूर की कैफियत को कहते हैं। अब यहाँ आप देख रहे हैं कि कुछ लोग ढोल की आवाज़ पर, जिसे आप समझ लेंगे मस्त होना कहते हैं, मस्त हो जाते हैं। उन्हें उसमें एक सरूर आ रहा है। लेकिन ये कोई वजदानी कैफियत हकीकत में नहीं है। ये कोई वजद नहीं है। वजद उस हकीकी सरूर में खोना है, उस हकीकी नूर को देख लेना है कि बस उसको देखने के बाद कोई चीज़ हमको अच्छी ना लगे। मैंने आपको अक्सर बताया कि मैं जो मेडिटेशन या मुराकबा करता था, 2002 में से शुरू किया, लेकिन कभी-कभी करता, कभी-कभी उसमें कमी कर जाता। लेकिन जब 2007 में पहली दफ़ा उस नूर को देख लिया, उसकी खूबसूरती देख ली, बस फिर दीवाना हो गया इंसान कि अब चाहिए तो यही चाहिए। जब इंसान का ये पर्पस बन जाता है, ये वजद है कि उसका ऐसा सरूर छा जाए कि उस नूर के आगे बाकी तमाम चीज़ें बेमैनी हो जाए, फजूल हो जाए, कोई चीज़ उस चीज़ के आगे अच्छी ना लगे। ये वजद है पहला। ये उस नूर अज़ल का पहला वजद है जो इंसान पर तारी होता है। अब
جو فزیکل سینسز ہیں، جو میں ظہیر کو جان رہا تھا، ایک فزیکل باڈی کو جان رہا تھا، یہ سینسز اب بدلتی ہیں۔ کس سینسز میں؟ جو ہمارے اندر ہے، جو ہمارا پہلا روشنی کا جسم ہے، جو روح کا پرت ہے، ان سینس میں بدلنا شروع ہوتے ہیں۔ اب یہاں جو آپ کے فزیکل باڈی کی سینسز تھیں، جو آپ کے فزیکل باڈی کو آپ خود کو سمجھ رہے تھے، وہ کیفیت بدل گئی۔ کون سی کیفیت جاگ رہی ہے؟ اب روشنی کے جسم کی کیفیت جاگ رہی ہے۔ جو پہلے بے خودی تھی، جو لاشعور تھا، جس کا آپ کو علم نہیں تھا، اب وہ علم جاگ رہا ہے۔ اب آپ خود کو وہ سمجھ رہے ہیں۔ انسان آہستہ آہستہ، آپ لوگ آہستہ آہستہ فزیکل سینسز کو ختم کرتے ہوئے اپنے روشنی کی سینسز کو جب جاننا شروع کریں گے، آپ دیکھ رہے ہیں کتنوں کے ساتھ ایسی کیفیت ہو رہی ہے کہ اب بیٹھے ہیں، آنکھیں بند ہیں، لیکن فزیکل سینسز محسوس نہیں ہو رہی، اپنا محسوس نہیں ہو رہا۔ کون سی سینسز جاگ رہی ہیں؟ روشنی کی سینسز جاگ رہی ہیں۔ تو اب جب فزیکل سینسز اب بے خودی میں جا رہی ہیں، اب آپ ان کو بھول رہے ہیں، بھولتا جا رہے ہیں آپ، اور جو پہلے بے خودی تھی وہ اب خودی بنتی جا رہی ہے، اور جو پہلے خودی تھی وہ بے خودی ہوتی جا رہی ہے، اس کو آپ بھولتے جا رہے ہیں۔ تو پہلے تو سب سے آپ کے ساتھ یہ ہوتا ہے کہ آپ جو خود کو جان رہے ہوتے ہیں، فزیکل باڈی اپنے آپ کو سمجھ رہے ہوتے ہیں، آپ یہ جان پا رہے ہوتے ہیں کہ ہم فزیکل باڈی نہیں ہیں۔ آپ نے اپنے سامنے کتنی ہی فزیکل باڈی کو مٹی کے اندر رکھا ہے، آپ نے کتنے ہی لوگوں کو مٹی کے اندر رکھتے ہوئے دیکھا ہے۔ آپ قبرستان میں جاتے ہو، آپ کے سامنے فزیکل باڈیز وہاں پہ رکھی گئی تھی۔ وہ پہلے لوگ آپ کے ساتھ کھیلتے تھے، آپ کے ساتھ کھاتے تھے، پیتے تھے، رہتے تھے، لیکن ایک لمحہ ایسا ہوا کہ جو فزیکل باڈی کو چلانے والی چیز ہے، اس نے اپنا رشتہ اس مٹی کے جسم کے ساتھ ختم کیا، مٹی کے جسم کی حیثیت ختم ہو گئی۔ آپ روز سوتے ہو، آپ کی بھی ظاہری ڈیتھ نہیں ہوئی ہے، لیکن آپ لوگ روز سوتے ہو۔ آپ دیکھ نہیں رہے ہو کہ آپ کی نیند کیا ہے۔ جب تک آپ کو اپنا شعور ہے، آپ کو اپنا فزیکل جسم یاد ہے، آپ کی نیند نہیں ہے۔ اگر صرف 2 دن نیند نہ آئے، تیسرے دن آپ دوائی لینے چلے جاؤ گے، کیونکہ میں اپنے آپ کو بھولنا چاہتا ہوں۔ یعنی آپ خود کو بھولنا چاہتے ہیں، آپ دوائی کھا رہے ہیں نیند کے لیے، آپ بھولنا چاہ رہے ہیں اپنے آپ کو بھول کر جو بے خودی کی کیفیت ہے اس کو آپ جاننا چاہ رہے ہیں۔ فزیکلی ٹرمز میں یہ بات کر رہا ہوں، ابھی یہ اسپریچول ٹرم میں بات نہیں ہے، فزیکلی طور پر بات ہے۔ لیکن جب ہم میڈیٹیشن میں بیٹھ جاتے ہیں، جب ہم مشق کرتے ہیں، ہماری جو فزیکل سینسز ہیں وہ کچھ دیر قائم رہتی ہیں، لیکن فزیکل سینسز یعنی جو مٹی کا شعور ہے یہ ہم بھول جاتے ہیں۔ جب یہ بھول جاتے ہیں، جو سرور کی کیفیت بنتی ہے، جو سکون کی کیفیت ہے، جو آنکھیں کھولنے کو دل نہیں کر رہا، ہم ظاہری آنکھیں نہیں کھول رہے ہوتے مراقبہ میں، دل نہیں کرتا۔ کیوں نہیں کر رہا دل؟ جو ہمارا خود تھا، جو ہم مٹی کو اپنا آپ سمجھ رہے تھے کہ میں مٹی کا جسم ہوں، جو مٹی کی سینسز تھیں وہ اب ریپلیس ہوتی جا رہی ہیں، اب تبدیل ہوتی جا رہی ہیں۔ کن سینسز سے؟ کس نور سے؟ روشنی کے جسم کی سینسز سے، روشنی کے جسم کے نور سے۔ اب جب یہ وقت لگے گا، آگے آگے آپ جائیں گے،
اور پھر ایک لمحہ ایسا آئے گا کہ فزیکل سینسز بالکل ختم ہو جائیں گی اور روشنی کے جسم کی سینسز جاگ پڑیں گی،